بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبي وأبو زرعة قال حدثنا سهل بن عثمان قال حدثنا أبو مالك يعني عمرو بن الحارث عن عمرو بن هشام عن جويبر الضحاك عن ابن عباس رضي الله تعالى أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في قول الله عز وجل: قد أفلح من زكاها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلحت نفس زكاها الله عز وجل. رواه ابن أبي حاتم من حديث أبي مالك به. وجويبر هذا هو ابن سعيد متروك الحديث. والزحاق لم يلق ابن عباس. المفسر رحمة الله عليه سورة الشمس کی اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ قد افلح من زکاہا، تحقیق کامیاب ہو گیا جس کو پاک کر دیا اللہ نے، اور ہلاک ہو گیا جس کو ہلاک کر دیا اللہ تبارک و تعالی نے. اب اس پر وہ اپنے دلائل کا ذکر فرما رہے ہیں. یعنی ایک ترجمہ تو جیسے آپ نے یہ پڑھا تھا کہ قد افلح من زکاہا، مانا یعنی من زکا نفسہ، جس نے پاک کیا اپنے نفس کو، جس نے پاک کیا اپنے نفس کو، یعنی پاک کیا مانا بطاعت اللہ عز و جل، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں آ کر اس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا، اور ہلاک ہو گیا جس نے خراب کیا نافرمانی میں. تو ایک ترجمہ مبارک جو تھا وہ یہ تھا جیسے کہ آپ نے پہلے پڑھا تھا، اور اسی طرح ایک ترجمہ دوسرا بھی مفسر رحمت اللہ علیہ نے پیش فرمایا تھا کہ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، یعنی قد افلح من زک اللہ نفسہ، تحقیق کامیاب وہ ہو گیا جس کے نفس کو اللہ نے پاک کر دیا. تو اب دونوں میں ذرا فرق سمجھیں. ایک فرق یہ تھا کہ جس نے اپنے نفس کو خود پاک کیا، اور ایک یہ ہے کہ جس کے نفس کو اللہ نے پاک کیا. اچھا، اب ان دونوں ترجمے میں اگر غور کریں گے تو بات ایک ہی ہے. دونوں میں اگر آپ غور کریں تو بات ایک سمجھ آئے گی. کیوں؟ مثلا جس نے اپنے نفس کو اللہ کی طاعت میں پاک کیا، تو طاعت کرنے کی توفیق ہی کس نے دی؟ اللہ نے دی. اگر اللہ توفیق ہی نہ دیتے اس کو طاعت کرنے کی، تو وہ طاعت کیسے اختیار کرتا؟ جیسے کہ بڑا مشہور قول مبارک ہے حضرت داؤد علیہ السلام کا، حضرت اللہ کے پیغمبر کا، کہ جب اللہ نے انہیں حکم دیا کہ اعملوا آل داؤد شکرا، اللہ نے حکم دیا کہ آل داؤد میرا شکر ادا کرو، تو داؤد علیہ السلام ماشاءاللہ اتنے شاکر تھے، اتنے ذاکر تھے، اتنے عابد تھے، اللہ کی تسبیح میں اتنی مشغول رہتے تھے، اور اللہ نے ان کو ایک بڑا معجزہ عظیمہ بھی عطا فرمایا تھا کہ جب وہ تسبیح فرماتے تو اللہ کے پہاڑ بھی ان کے ساتھ تسبیح ہے، اور اسی طرح جب وہ تسبیح فرماتے تو پرندے اڑتے ہوئے بھی رک جاتے. اللہ نے ان کو ماشاءاللہ ایک تو ایسی آواز عطا فرمائی تھی، ایسی آواز عطا فرمائی تھی کہ آپ کی آواز میں اتنا اثر تھا، اتنا درد تھا، اتنی کشش تھی کہ انسان تو خیر کیا چیز ہے، یعنی اڑتے ہوئے پرندے جب رک جائیں. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے ایک صحابی کا قرآن پاک سنا تو آپ کو بڑا پسند آیا قرآن پڑھنا، تو آپ نے فرمایا قد اوتیت من مزامیر آل داؤد، آپ نے فرمایا بھی اللہ نے تم کو بھی داؤد علیہ السلام والی آواز کا درد دیا ہے. تو اس نے عرض کیا حضور آپ نے میرا قرآن سنا تھا، تو آپ نے فرمایا ہاں میں گزرا تو تم پڑھ رہے تھے،
اس نے کہا حضور مجھے تو اللہ اس کا علم نہیں تھا کہ آج میرا آقا میری میرا قرآن سن رہے ہیں، اگر مجھے پتا ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں تو حبرتہ تحبیرا، میں تو اور اس کو بنا بنا کے سنوار سنوار کے پڑھتا، میں تو ویسے اپنے خیال میں پڑھ رہا تھا. تو بہرحال آپ کے آواز مبارک میں ایک خصوصی اللہ نے، اللہ تبارک و تعالی نے درد اور ایک اثر عطا فرمایا تھا. تو اب آپ نے اپنی زندگی میں ایک ایسا انتظام کر دیا تھا کہ اپنے خاندان میں پورے 24 گھنٹے جو تھے تقسیم کر دیے حضرت داؤد علیہ السلام. کیوں، ایک آدمی کے لیے 24 گھنٹے عبادت کرنا بھی بڑا مشکل امر ہے. تو آپ نے ایسے تقسیم فرما دیا کہ بھئی ایک گھنٹہ تم نے کرنا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے عبادت کرنی ہے، اس کے بعد انہوں نے عبادت کرنی ہے، اس کے بعد انہوں نے عبادت کرنی ہے، تاکہ 24 گھنٹے میں کوئی ایسا وقت بھی نہ ہو کہ جب داؤد علیہ السلام کا خاندان کا کوئی بندہ اللہ کے ذکر میں مشغول نہ ہو. اور اس کے بعد جب اتنی کثرت سے ذکر کیا تو ایک دن اپنے اللہ کے درگاہ میں عرض کیا کہ یا اللہ، آپ نے جو مجھے حکم دیا ہے کہ میرا شکر ادا کرو، تو توفیق شکر من کا یا اللہ، اور یہ شکر کی توفیق جو ہے یہ بھی تو آپ دیتے ہیں تو کوئی شکر کرتا ہے، تو پھر میں کیسے شکر ادا کروں، کس کس نعمت کا میں شکر ادا کروں؟ آپ نے مثلا شکر کرنے کی توفیق دی، اس کا میں شکر کروں، پھر آپ نے توفیق دی، تو یہ تو ایسی بات ہے کہ میں عاجز ہوں، آپ کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتا. تو اللہ نے فرمایا الآن شکرت یا داؤد، اللہ نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام اب تم نے میرا شکر کیا ہے. صحیح معنوں میں شکر ہی یہی ہے کہ بندہ کرے بھی اور کہے میں عاجز ہوں، میرا شکر کیا ہے. اسی طرح تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیم، اللہ ان کے قبور پہ کروڑوں رحمتیں اور صلاۃ و سلام نازل فرمائے. آپ نے دیکھا ہے کہ حضرت اسماعیل اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ کا کعبہ بنا دیا تو بنانے کے بعد کیا کہا کہ رب بنا تقبل، یا اللہ ہم نے آپ کے حکم کی تعمیل کر دی ہے، قبول فرمائے. اب حالانکہ کوئی اپنا گھر تو نہیں بنایا تھا، بنایا تو اللہ کا کعبہ تھا، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ تو اللہ نے قبول فرمایا، تو حکم دیا تھا کہ میرا گھر بناؤ، لیکن اتنی محنت کے بعد، اللہ کے گھر بنانے کے بعد پھر بھی اپنی عاجزی کا اظہار کیا کہ پتہ نہیں ہم سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، ہم سے کوئی اس میں کمی رہ گئی ہو، ہم حکم کی صحیح تعمیل نہ کر سکے ہوں، ہم انسان ہیں. تو کہا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگار ہمارے اس محنت کو قبول فرما اور ہماری دعاؤں کو سن لے، تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے ہمارے دلوں کا حال کہ ہم نے تو خلوص سے آپ کا گھر بنایا ہے، لیکن اگر پھر بھی کوئی کمی بچ گئی ہے تو اس کو منظور اور قبول فرمانے والی آپ کی ذات. تو اب دیکھیں جس بندے نے اپنے نفس کو پاک کیا اس کی کیا طاقت ہے جب تک اللہ توفیق نہ دے. تو جب اللہ نے توفیق دی تو اللہ نے پاک کیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں ترجمے تقریباً ملتے ہیں، صرف ان کی تعبیر الفاظ کا فرق ہے، یعنی بیان کا فرق ہے. اور اب ابن ابی حاتم نے ایک حدیث مبارک نقل فرمائی ہے کہ حضرت آقا انعامدار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً، اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں ہمارے آقا کی ذات مبارک پر. تو آپ نے بھی فرمایا یہ آیت مبارک پڑھ کے کہ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، فرمایا قد افلح، وہ کامیاب ہو گئی ذات جس کے نفس کو اللہ نے پاک کر دیا. لیکن یہ حدیث جو ہے صحیح نہیں ہے، ورنہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی حدیث صحیح مل جائے قرآن کی تفسیر میں تو پھر کسی اور قول کی تو ضرورت ہی باقی نہیں رہتی، کیونکہ ہمیشہ یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ قرآن اپنی تفسیر خود کرتا ہے، یعنی ایک جگہ آیت ہوگی تو دوسری جگہ اس کے بارے میں کچھ تفصیلی بیان موجود ہوگا. یا قرآن کی تفسیر فرمائیں گے کون، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً، تو اگر صحیح حدیث میں کچھ حضور کا فرمان مل جائے تو بس بات ختم ہو، اس کے بعد تو پھر کسی قول کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن مشکل وہاں ہوتی ہے کہ جب کوئی صحیح حدیث مبارک نہ ملے اور ایک لفظ کے مفہوم جو ہیں وہ بھی زیادہ متعین ہو سکتے ہوں. اسی لیے جب سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں خوارج کے ساتھ مناظرے کا موقع آ گیا، خوارج کے ساتھ مناظرے کا مسئلہ بن گیا، تو حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی طرف سے مناظر مقرر فرمایا اور ساتھ یہ ہدایت بھی کی کہ ابن عباس اللہ کے قرآن کے بجائے تم احادیث رسول سے زیادہ دلائل پیش کرنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن تو ایک جامع اور معنی کلام ہے اور قرآن کے ایک لفظ مبارک سے کئی مفہوم ادا ہو سکتے ہیں، لیکن جب تم اللہ کے نبی کی حدیث سے ان کو تیر مارو گے تو پھر وہ مقابلہ نہیں کر سکے، کیونکہ جب تفسیر آ جائے گی حضور کے فرمان سے تو بات پھر ختم ہو جاتی ہے، کسی کو آگے بولنے کی طاقت ہی نہیں ہوتی. کہ صاحب قرآن جس پہ اللہ نے قرآن نازل فرمایا، جس کو اللہ نے قرآن خود پڑھایا، جس کا ترجمہ بھی اللہ نے خود بتلایا، تو جب حضور بتلا دیں تو بات اسی لیے. مثلا اس کی ایک چھوٹی سی مثال ہے تاکہ طلباء کے ذہن میں بات جو ہے اللہ کرے جم جائے اور بیٹھ جائے. جیسے قرآن میں مثلا آیت ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اب قرآن کے لفظ ہیں وخاتم النبیین، کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی لڑکے کا باپ نہیں بنایا اور آپ کی کوئی اولاد نرینہ جو تھی وہ زندہ نہ بچی، لیکن اس لیے کہ اللہ کی حکمتیں تھیں کہ اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بنانا. اب لفظ آ گیا خاتم کا، تو اب جو فرقہ ہے ضالہ کافر فرقہ ہے قادیانیوں کا، وہ یہ آیت پڑھتے ہیں، لیکن وہ اس کا ترجمہ یہ لیتی ہیں کہ خاتم النبیین اللہ نے حضور کو بنایا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ خاتم کا معنی یہ نہیں ہے کہ نبوت ختم ہو گئی. وہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، نبوت تو بڑی اللہ کی رحمت ہوتی ہے، نبوت کیوں ختم ہو جائے، بلکہ خاتم النبیین کا معنی یہ ہے کہ حضور جو ہے خاتم ہیں، یعنی اپنی ختم سے اپنی مہر سے نبوت نبی بنانے والے ہیں، یعنی حضور جس کو نبی بنانا چاہیں اپنی مہر سے آگے نبی بنا دے. تو انہوں نے لفظ خاتم کا ایک ترجمہ، چونکہ خاتم بمانے ختم بھی آتا ہے اور خاتم بمانے انگوٹھی بھی آتا ہے مہر بھی آتا ہے، تو اللہ کے قرآن کے اندر ایک لفظ میں چونکہ دو معنی نکلتے تھے تو اپنے اس کافرانہ عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے لوگوں کو دھوکہ دیا. اچھا اب اگر جو مسلمان ہے جس کو اللہ نے اسلام نصیب کیا وہ کہے گا بھی خاتم النبیین کا ترجمہ خود حضور سے پوچھ لیتی ہیں، اگر حضور نے فرمایا ہے مہر تو ہمارا ایمان ہے ہم مہر والا لے لیں گے، لیکن حضور نے فرما دیا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی ولا کتاب بعد کتابی ولا شریعت بعد شریعتی. تو اب سمجھ آ گیا کہ یہاں خاتم کا معنی ہے نبوت ختم ہو گئی، یہاں مہر کا معنی نہیں. حضور نے فرمایا میں خاتم النبیین ہوں، اور خاتم النبیین کا معنی کیا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، میرے بعد کوئی رسول نہیں ہوگا، میرے بعد کوئی کتاب نہیں اترے گی، میری شریعت کے بعد کوئی شریعت نہیں ہوگی. تو اس لیے حضور صلی اللہ، اب جب حدیث نے ایک تفسیر معین کر دی تو اب کسی دجال کو اس میں ہیرا پھیری کرنے کی طاقت ہی نہیں ہوتی. کرے گا تو کافر بنے گا، کرے گا تو اپنے آپ کو اسلام کے حدود سے باہر نکال لے گا. لیکن ایک جگہ ایسی ہوتی ہے کہ لفظ کئی معانی میں محتمل ہے اور ہمیں کوئی قول مبارک پاک پیغمبر سے بھی نہیں ملا، تو صحابہ نے اپنے تفسیری اقوال میں جو باتیں سمجھائی ہیں وہ پھر زیادہ اعلیٰ اولا ہے، کیونکہ صحابہ نے قرآن کس سے پڑھا تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اب جو بات انہوں نے سمجھی ہوگی ہم 1400 سال بعد تو ٹھیک سوال نہیں پیدا ہوتا. یہی وجہ ہوتی ہے نا کہ بھئی اب فقہ میں مثلا ہم کوئی مسئلہ دیکھتے ہیں، ابھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس میں کیا فرماتے ہیں، ابھی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہوتی ہے کہ بھی ان کا زمانہ جو ہے وہ اقرب ہے الی زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے زمانے کے قریب ان کا زمانہ، اور پھر وہ زمانہ خیر کا زمانہ، وہ زمانہ علم کا زمانہ ہے، وہ زمانہ دیانت امانت کا زمانہ ہے، وہ زمانہ تقوی پرہیزگاری کا زمانہ ہے. جوں جوں ہم حضور سے دور ہوتے گئے ثم یفشل کذب، حضور نے فرمایا پھر جھوٹ پھیل پڑے گا، لوگوں کے اندر دیانت امانت ختم ہو جائے گی. تو اس لیے علماء اپنی قول کی اپنے فکر سے ان کی فکر کو ترجیح دیتے ہیں کہ انہوں نے جو بات سمجھی ہے وہ ہم سے زیادہ بہتر سمجھی، کیونکہ ان کا تقرب ان کا زبانے کا قرب ہونا، یہی وجہ ہے الحمدللہ کہ پورے عالم میں
اللہ نے جو ان چار ائمہ کو مقام بخشا ہے کوئی پانچواں آدمی نہیں آ سکا. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ اللہ نے کتنا بڑا مقام عطا فرمایا کہ آج 1400 سال گزر گئے ہیں لیکن جو مرتبہ اللہ نے اس ائمہ اربع کو عطا فرما دیا پھر کوئی پانچواں آدمی میدان میں آ ہی نہیں سکا. خدا کی شان. اب حالانکہ دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتنا بڑا آدمی, کتنا بڑا آدمی ہے, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو اور بلند فرمائے کہ جن کی زندگی خدمت حدیث پاک میں گزر گئی, اتنا بڑا جلیل القدر آدمی لیکن کوئی فقہی مسئلہ آ جائے تو ان کے جو سب سے زیادہ عزیز ترین شاگرد ہیں امام ترمذی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں امام صاحب سے کوئی فقہی مسئلہ نہیں لیا. امام صاحب سے انہوں نے حدیث کے بارے میں تو تحقیق لے لی کہ بھئی یہ حدیث مبارک صحیح ہے یا نہیں ہے, اس راوی کا کیا حال ہے, اس حدیث کا کیا مرتبہ ہے, یہ تو انہوں نے لے لیا. لیکن جہاں کوئی فقہی مسئلہ آیا امام ترمذی نے ان سے نہیں لیا, یا لیا امام شافعی سے, یا لیا امام ابو حنیفہ سے, یا اور ائمہ سے لیا. اس سے انہوں نے اشارہ کیا کہ میرے استاد کا حدیث میں بہت بڑا پایا مرتبہ ہے لیکن فقہ میں ان کو وہ مقام نہیں ملا جو باقی ائمہ کو ملا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین اور عطا ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو عطا فرمائے. اسی طرح خود امام بخاری رحمت اللہ علیہ, حالانکہ خود وہ مجتہد ہیں رحمت اللہ علیہ, وہ تو مجتہد کے درجے میں ہیں لیکن بہت سارے مسائل میں آپ نے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے مسائل کو بھی دیا, بہت سارے مسائل میں آپ نے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کو بھی لیا, بہت سارے مسائل میں آپ نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بھی دیا. تو اس لیے بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ تھا, ہمیشہ یاد رکھے قرآن کی تفسیر قرآن کرے گا, قرآن کی تفسیر محمد مصطفیٰ فرمائے, قرآن کی تفسیر اصحاب محمد مصطفیٰ فرمائے, قرآن کے اندر کسی کو اپنے عقل اور فکر سے رائے دینا جو ہے وہ منع. باقی قرآن اتنا بحر عظیم ہے اور بحر زخار ہے کہ جتنا قیامت تک اللہ آپ کو موتی چننے کی توفیق دے ہم ساری دنیا ختم ہو جائے گی, اس کے موتی تو ختم نہیں ہوگی کیونکہ وہ تو اللہ کا کلام ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے. اس لیے مفسر نے فرمایا یہ حدیث تو آ گئی ہے لیکن جویبر جو راوی ہے اس کے اندر وہ متروک ہے, اس کا کوئی مرتبہ نہیں. پھر جویبر نے کہا ہے جویبر عن الضحاک, حالانکہ جویبر کا ضحاک کے ساتھ لقا ہی نہیں, یعنی ان کی ملاقات ہی نہیں, تو جب اس کا لکھا ہی نہیں ہے تو آنا آنا سے روایت کیسے کر رہا ہے. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ جویبر جو ہے یہ متروک ہے. اور پھر جویبر انہ لم یلق الضحاک, یہی تو محدثین کا کمال ہوتا ہے کہ وہ ایک ایک بات پہ نظر رکھتے ہیں کہ اس کے راوی کا کیا حال ہے. جیسے کہ لکھتے ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے ایک استاد کی خدمت میں بیٹھے تھے, شاید حاشد ابن اسماعیل ان کے استاد کا نام ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے, اللہ کرے میں غلطی نہ کر رہا ہوں. بہرحال ان کے استاد سے ان کی خدمت میں بیٹھے تھے تو انہوں نے ایک حدیث مبارک استاد نے پڑھی, ایک سند مبارک پڑھی انہوں نے. انہوں نے کہا انا ابی الزبیر ان ابراہیم, تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی عمر اس وقت تقریباً کوئی 12 سال یا 14 سال کے قریب تھی, اس سے زیادہ عمر نہیں تھی آپ. تو حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بڑے ادب سے اپنے استاد کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت آپ نے سند کیسے پڑھی ہے, تو انہوں نے فرمایا عن ابی الزبیر عن ابراہیم, فرمایا ابی الزبیر لم یروا عن ابراہیم. انہوں نے کہا استاد ابی الزبیر نے ابراہیم سے کبھی روایت ہی نہیں. استاد کو غصہ آیا, استاد نے پھر پڑھا عن ابی الزبیر عن ابراہیم, امام بخاری نے فرمایا ابی الزبیر لم یروا عن ابراہیم, ابی الزبیر نے کبھی ابراہیم سے روایت ہی نہیں کی, تو آپ کیسے فرما رہے ہیں ابی الزبیر عن ابراہیم. اب استاد نے بھی تھوڑا غور کیا تو استاد نے پوچھا کہ اچھا تو پھر سند کیسے ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا استاد آپ کو غلطی لگ رہی, ابی الزبیر نہیں ہے, یہ ہے الزبیر ابن عدی عن ابراہیم, وہ الزبیر ہے, آپ ابی الزبیر فرما رہے ہیں. جس نے ابراہیم سے روایت نقل کی ہے وہ الزبیر ہے, اور الزبیر ابن عدی ہے وہ, اس نے روایت کی ہے ابراہیم سے, آپ کر رہے ہیں انا ابی الزبیر عن ابراہیم. استاد نے کہا ٹھہرو, میرے پاس یہ سند جو ہے کتاب میں مخطوطے میں لکھی ہوئی ہے,
میں اصل کتاب لاتا ہوں تاکہ تسلی ہو جائے. وہ آپ گھر تشریف لے گئے اور اصل مقتوتہ لے آئے تو اس میں دیکھا تو وہی بات تھی جو امام بخاری نے کہی. تو استاد نے بلایا اور بڑا پیار کیا اور بوسہ دیا, فرمایا انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ اللہ آپ کو حدیث کا امام بنائے. تو باقی الحمدللہ وہ حدیث کے امام بنے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. تو یہ وسعت نظر تھی محدثین کی رحمت اللہ علیہم اجمعین, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. اسی وجہ سے آج کل لوگ ہوتے ہیں نا جو نئے نئے مفسر بنے ہیں, جنہوں نے نئی نئی تفسیریں لکھی ہیں انگریزی میں, کسی نے اردو میں, کسی نے کسی زبان میں, اور ان میں جن لوگوں کا علم کا پایا بلند نہیں تھا ان سے غلطیاں ہو گئے. اس لیے کہ ان کا مقام علم تو تھا, ان کا تو مطالعہ تھا, مطالعے کے ساتھ انہوں نے قرآن کو سمجھنے کی تو کوشش کی, لیکن بھی رجال کا علم ہوتا, نحو کا علم ہوتا, قواعد کا علم ہوتا, اصول تفسیر کا علم ہوتا, اصول حدیث کا علم ہوتا, تو جب ایک اردو دان طبقہ وہ تفسیر پڑھے گا اشش کر اٹھے گا, کیوں جناب ماشاءاللہ کیسی تفسیر لکھی ہے. جب عالم پڑھے گا وہ کہے گا یار یہ کیا اس نے لکھ مارا ہے, کیسا آدمی ہے اس نے کیا لکھ دیا ہے, اللہ کے بندے کو تو یہ پتہ بھی نہیں لگا کہ میں کہاں کی بات کہاں کر رہا ہوں. تو اس لیے بہرحال ہمیشہ یاد رکھا کریں اس مستند تفاسیر یا مستند علماء جن کو اللہ نے صحیح معنوں میں علم عطا فرمایا, ترجمہ پڑھیں تو ان کا پڑھیں, تفسیریں پڑھیں تو ان کی پڑھیں, تاکہ آدمی ٹھوکر میں نہ آ جائے. ورنہ ہم لوگ کیا ہیں, ہم تو جاہل لوگ ہیں, ہمیں کیا سمجھ ہو سکتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں فہم عطا فرما دیں تو قادر ہیں, ورنہ ہم ہمارا مقام ہی کیا ہو سکتا ہے. اس لیے اب دیکھیں مفسر نے کہا کہ حضور نے فرمایا, لیکن آگے خود بتلا دیا کہ رواہ ابن ابی حاتم من حدیث ابی مالک بھی و جویبر ہذا. یہ جویبر کون ہے؟ ابن سعید ہے, سعید کا بیٹا ہے جویبر ابن سعید, متروک الحدیث, یہ متروک الحدیث ہے, اس کا اعتبار ہی کوئی نہیں. والضحاک لم یلق ابن عباس, اور ابن عباس جو کہہ رہے ہیں الضحاک آئے ہیں نا, ان جویبر ان الضحاک ان ابن عباس, تو ضحاک تو ابن عباس کو ملا ہی نہیں, تو جب ملا نہیں تو ان کے ساتھ روایت کیسے کر رہا ہے. اس لیے مفسر یہی کمال ہوتا ہے, چونکہ ابن کثیر جو ہیں اللہ ان کی قبر پر رحمت کرے, یہ محدث بھی ہیں, مفسر بھی ہیں, مؤرخ بھی ہیں, یعنی اللہ نے ان کو بڑا مرتبہ بخشا. یعنی بیک وقت آپ محدث بھی ہیں, مفسر بھی ہیں اور مؤرخ بھی ہیں, تاریخ میں بھی بڑا ان کا مقام ہے, تاریخ میں بھی ان کی بڑی کتابیں ہیں ماشاءاللہ. اچھا اب جناب فرماتے ہیں وقال الطبرانی ایک اور سند کے ساتھ, حدثنا یحیٰ ابن عثمان ابن صالح قال حدثنا ابی قال حدثنا ابن الحیٰ عن عمر بن دینار عن ابن عباس قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مر بهذه الآیت ونفس وما سواها فالہمہا فجورہا وتقواہا وقف ثم قال اللہم آت نفسی تقواہا ولیہا ومولاہا وخیر من زکاہا. اب جناب حضرت طبرانی نے اس روایت عمر ابن دینار عن ابن عباس, گو اس میں بھی روایت کے اندر ابن الحیٰ موجود ہے, لیکن یہ روایت جو ہے فضیلت میں آ رہی ہے, تفسیر میں نہیں آ رہی, یہ فضیلت بیان ہو رہی ہے کہ حضور جب یہ آیت مبارک پڑھتے تھے فَأَلْهَمَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, تو حضور یہ دعا مانگتے تھے اللہ سے اللہم آتِ نفسی تقواہا, یا اللہ میرے نفس کو تقویٰ اور پرہیزگاری عطا فرما, انت ولیہا و مولاہا, یا اللہ میرے نفس کا ولی بھی تو ہے, مالک بھی تو ہے, ناصر بھی تو ہے, وخیر من زکاہا, اور سب سے زیادہ پاک کرنے والا اور بہتر پاکیزگی عطا فرمانے والی بھی تیری ذات ہے. حضور یہ دعا مانگا کرتے تھے. تو بہرحال یہ میرے آقا کی عادت مبارک تھی کہ جب قرآن پاک میں کوئی آیت رحمت کی آ جاتی تو حضور رحمت طلب فرماتے, اور اگر کوئی آیت عذاب کی آ جاتی تو حضور اللہ کے عذاب سے پناہ مانگتے. لیکن یہ مسئلہ سمجھ لیں, یعنی عام تلاوت میں ایک تلاوت ہے نماز میں, تو نماز کی تلاوت کے اندر جو ہے ایسی دعائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول نہیں ہیں. ہاں البتہ یہ آتا ہے جیسے کہ سورۃ التین کے اندر ہے علیہ صلی اللہ بحکم الحاکمین, بلا انت احکم الحاکمین وانا علی ذلک من الشاہدین, یسبح اسم ربک الاعلی سبحان ربی الاعلی, یسبح اسم ربک العظیم سبحان ربی العظیم, یا جیسے آتے علیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتا بلا انت قادر وانا علی ذلک شاہد, کہ اللہ تبارک
اس میں بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتی ہیں کہ اگر تو فرض نماز ہے, وہ کہتے ہیں پھر قرآن کے بعد کوئی لفظ زیادہ نہ کرے, اور اگر نفل نماز ہے علیحدہ پڑھ رہا ہے تو پھر ساتھ یہ لفظ بھی اگر سورت کے بعد کہہ دے تو کوئی حرج نہیں. اصل وجہ کیا ہے کہ مقصود ائمہ کا کیا ہوتا ہے کہ بھی اگر فرض نمازوں میں بھی ہم نے یہ لفظ پڑھائے تو کوئی ایسا نہ ہو کہ آنے والے اللہ کے قرآن میں اس لفظ کو زیادہ سمجھے, وہ سمجھے کہ شاید یہ بھی قرآن کی آیت ہے. کیونکہ جیسے آپ نے دیکھا نہیں ہے ابھی ماشاءاللہ کئی ہمارے بھائی طواف کرتے ہیں نا, وہ طواف کی دعاؤں میں لکھا ہوتا ہے الشوط الاول یا الشوط الثانی یا الشوط الثالث یا الشوط الرابع, تو وہ سمجھتے ہیں یہ بھی دعا ہے, اس کو بھی اسی طرح وہ کہہ رہے ہوتے ہیں جیسے دعا کہہ رہے ہیں. حالانکہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھی پہلا چکر ختم ہو گیا, اب ہم دوسرا چکر شروع کر رہے ہیں. الشوط الثانی کا معنی یہ ہوتا ہے, الشوط الثالث کا معنی یہ ہے کہ اب تیسرے چکر میں ہم جا رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ الشوط الثالث کا لفظ جیسے یہ بھی کوئی دعا ہے, یہ بھی اسی طرح اس کو بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں زور زور سے الشوط الثالث, اس کے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے اللہ کے بندے, وہ تو صرف تمہیں یہ بتانا تھا کہ تمہارا دوسرا چکر ہے یا تیسرا ہے یا چوتھا ہے یا پانچواں ہے. اب یہ کہنا ہر چکر کہ میرا پہلا چکر, یہ کون سا کوئی عقل ہے؟ تو یہ تو اس لیے وہ چونکہ کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کو بھی وہ ملا دیتے. تو اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ, حالانکہ یہ لفظ تو تھے اقرار کے کہ ہم اقرار کریں کہ اللہ اس پہ قادر نہیں ہے کہ مردے کو زندہ کر دے, بالکل اللہ تم آپ قادر ہیں, ہم نے تو اقرار کیا کہ اللہ آپ قادر ہیں, ہمارا ایمان ہے. لیکن آنے والا کوئی قرآن میں اضافہ کر دے, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دے, اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے, تو اس لیے احتیاط کسی بھی تھی. انہوں نے فرمایا جب کوئی نفل نماز میں پڑھے تو اس کی اپنی عبادت ہے, دوسرے تو نہیں سن رہے نا, دوسروں پر تو اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا. آپ نفل پڑھیں تو اپنی علیحدہ پڑھیں, آپ نفل پڑھیں تو اپنی نماز پڑھیں, اور آپ کو تو پتہ ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. اس لیے حضرت فرماتے تھے کہ اگر نفل نماز ہو, کیونکہ بہرحال یعنی ایک طالب العلم کی حیثیت سے ہم تو خیر صحیح معنوں میں ابھی طالب بھی نہیں بنے, جو کم علمی ہماری ہے اس کے پیش نظر یہ ہم نے ضرور دیکھا ہے کہ امام صاحب نے جو بھی مسئلہ لیا ہے اتنا احتیاط سے لیا ہے مسئلہ کہ انشاءاللہ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آدمی ہر قسم کے خطرات سے بچ جاتا ہے, محفوظ ہو جاتا ہے, اتنی جامع معنی اور احتیاط سے مسئلہ لیتی ہے. لیکن آج کل تو مشکل ہو گئی ہے کہ ہمیں اللہ پاک رحمت فرمائے, نہ ائمہ کا ادب رہا, نہ ائمہ محدثین سے محبت رہی, نہ ائمہ مجتہدین سے پیار رہا, اور لوگوں نے آپس میں ایک جھگڑے اور فتنے بنا لیے, اور پھر جب چاہا جیسے چاہا جو جی چاہا جس کا قول اچھا لگا اس کو لے لیا جہاں فائدہ نظر آیا, اور جہاں فائدہ نظر نہ آیا اس کو چھوڑ دیا. تو یہ ہوائے نفس غالب آ جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہوائے نفس سے ہمیں بچائے, اللہ تبارک و تعالی ہوائے نفس سے جو ہے ہمیں محفوظ فرمائے. جیسے ایک مسئلہ مشہور ہے نا کہ ایک مولوی نے وضو کیا تو اس کے وضو کرنے کے بعد کچھ منہ سے یا پتہ نہیں دانتوں سے, کتابوں میں پڑھی ہوئی بات ہے دیکھا تو نہیں تھا, خون آ گیا. تو ایسے جو ہاتھ لگایا تو کچھ خون نظر بھی آیا, تو طالب جو ساتھ کھڑے تھے انہوں نے کہا استاد آپ وضو کر لیں, خون آ گیا ہے آپ کے دانتوں سے. انہوں نے کہا کہ نہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک خون آ جائے تو وضو نہیں ٹوٹتا. اچھا اب جناب اتفاق سے ایسا ہوا کہ دوسرے دن جو وضو کیا تو بیوی سے کہا کہ مجھے کپڑا دو یا پگڑی دو یا لاٹھی دو, تو اس کو ہاتھ لگ گیا. تو اب ان نے کہا کہ حضرت عورت کے ہاتھ لگنے سے تو پھر امام شافی کے نزدیک وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو انہوں نے کہا جی امام وہ نہیں پکڑے نزدیک نہیں ٹوٹتا کے نزدیک. اب نتیجہ کیا نکلا کہ دونوں کے نزدیک نماز نہ ہوئی, ایک کے نزدیک خون سے ٹوٹ گیا, ایک کے نزدیک عورت کے ہاتھ لگانے سے ٹوٹ, نماز تو دونوں کے نزدیک نہ رہی. ایک آدمی کی وجہ سے یعنی ایک کال میں خون نکلا تو وضو ٹوٹ گیا, تو ایک میں ہاتھ لگا تو وضو ٹوٹ گیا, تو دونوں کے نماز تو دونوں کے نزدیک نہ ہوئی. فائدہ کیا ہوا دونوں طرف جانے کا؟ فائدہ یہی ہوا کہ دو کشتیوں پہ پاؤں رکھے تو ڈوب گیا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ میں فرمائے یہ نہیں ہے, پھر خواہش ہوتی ہے, پھر آدمی ڈھونڈتا رہتا ہے کہ اچھا بھی دو تین بال کٹانے ہیں تو چلو امام شافی کا قول لے لو. جیسے ہر آدمی آتا ہے نا, یہ اب کون جناب سر پہ اس طرح پھروائے اور بال کٹوائے, حجام ڈھونڈے, پھر اس کو پانچ ریال ادا کرے. اس سے بڑا آسان مسئلہ ایک کینچی رکھ لی اور دو تین بال خود کاٹ لیے, ساتھی کو کہا یار ادھر سے دو بال کاٹ دو, بس عمرہ ہو گیا.
یہ نعوذ باللہ یہ پھر ہوائے نفس ہے، یعنی آدمی اپنے نفس کی اتباع کر رہا ہے کہ جس میں مجھے چوک اور فائدہ ہو رہا ہے میں وہی بات لے رہا ہوں. حالانکہ بھئی ائمہ جب حور ایک طرف موجود ہیں اور پھر حضور کا عمل ایک طرف موجود ہے کہ حضور کو اپنے بال مبارک بڑے محبوب تھے، حضور پاک کو بالوں سے بڑی محبت تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی بال مبارک رکھے ہیں، لیکن حج پہ تشریف لے آئے تو اس طرح پھر عمرے پہ تشریف لے آئے تو اس طرح پھر تو ایک طرف حضور کا عمل بھی موجود ہے اور وہ تو صرف ایک علمی بحث تھی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا کہ بھی اگر آدمی نے دو تین بال کاٹے ہوں تو پھر میں احرام سے نکل جائے گا، اس لیے کہ لفظ تکثیر تو آ گیا ہے نا، لفظ محلقین رؤوسکم ومقصرین، تو بہرحال لفظ تکثیر چونکہ آ گیا، بہرحال تین چار کٹے قصر تو آ گئی نا، لفظ قصر آ گیا تو گویا وہ احرام سے نکل گیا. جیسے کہ ان کے نزدیک ہے ومسحو برؤوسکم، کہ اگر تین بالوں کو بھی ہاتھ لگ جائے تو وہ کہتے ہیں مسح ہو گیا سر کا، وہ کہتے ہیں کہ جی مسح تو ہو گیا، مسح کرتے ہیں نا سر کا، تو تین بالوں کو بھی ہاتھ ایسے لگ گیا وہ کہتے ہیں ہو گیا. لیکن باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ نہ، پہلے دیکھو محلقین رؤوسکم، اللہ نے فرمایا سروں پہ اس طرح پھروانے والے، تو اس طرح پھروانے والوں میں کوئی ایسی بات ہے کہ تین بالوں پہ اس طرح پھروا لے، یا چلو ایک تھوڑے سے ٹکڑے پہ اس طرح پھروا لے یہ جائز ہے؟ حضور نے فرمایا نہا عن المصلح، حضور نے فرمایا مصلح نہ کیا کرو، ادھر سے اس طرح پھروا لے ادھر کھڑا رہے، پھر ادھر سے پھروا لیا پھر ادھر کھڑا رہے. یہ جیسے ہمارے بعد پٹھان بھائی چار عمرے کریں نا، وہ چار دفعہ سر مڈواتے ہیں، ایک دفعہ چوتھے حصے پہ اس طرح پھروا لیتے ہیں، تین کھڑے رہتے ہیں، پھر دوسرا عمرہ کر. حضور نے منع فرمایا نہا عن المصلح، حضور نے فرمایا اپنے سروں کو مصلح نہ بناؤ، ٹکڑے ٹکڑے نہ کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا، فرمایا محلقین رؤوسکم، پورے سر پہ اس طرح پھرواؤ. اچھا پھر دیکھیں حضور نے فرمایا اللہم اغفر للمحلقین، حضور نے دعا مانگی کہ اللہ اس طرح پھروانے والوں کی مغفرت فرما. صحابی نے کہا حضور جی انہوں نے بال کٹوائے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں، آپ نے فرمایا اللہم اغفر للمحلقین، اللہ ان کی بخشش فرما جنہوں نے اس طرح پھروایا ہو. صحابی نے کہا حضور بال کٹوانے والوں کے لیے بھی دعا کریں، آپ نے فرمایا اللہم اغفر للمحلقین، اللہ ان کی مغفرت فرما جنہوں نے اس طرح پھروایا ہو. صحابی نے کہا حضور بال کٹوانے والوں کے لیے بھی دعا مانگ، فرمایا وللمقصر، اچھا اللہ ان کو بھی معاف کر. تو اب تین دفعہ حضور کی دعا، پھر حضور کا اپنا عمل مبارک، اپنا سر پہ اس طرح پھروانا، اور پھر مسا میں تو گزارا ہو جائے گا کہ ومسحو برؤوسکم، وہاں با تو ہے، یہاں محلقین رؤوسکم میں تو با بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی بازیت کا معنی لے لیں، کوئی جز کا معنی لے لیں، یہاں تو لفظ ہے محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون. اب ائمہ ثلاثہ یعنی امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام احمد بن حنبل، جمیع محدثین سب اس طرف ہیں کہ سب سے پہلے اس طرح پھروائے، اگر بال کٹوائے تو پھر سارے سر کے بال کٹوائے، یہ نہیں ہے کہ ایک یا دو یا تین چار بال کٹوا دے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کرے، اب بال کٹانے میں ہمیں فائدہ نظر آیا تو ہم ادھر بھاگ گئے، کسی اور معاملے میں کہیں اور فائدہ نظر آیا تو ادھر بھاگ گئے، تو گویا ہم اپنے پیچھے چل رہے ہیں، ان کی بات تو ہم نہیں مان رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی صحیح معنوں میں اتباع کتاب و سنت کی اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دامن سے مضبوط رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر ان کا دامن ہمارے ہاتھ سے چھوٹ گیا تو پھر ایمان گیا، پھر ایمان سلامت نہیں رہ سکتا. صحابہ سے جو نہ جڑا وہ ایمان سے کٹ گیا، اور جو صحابہ سے جڑ گیا وہی ایمان میں پکا ہو گیا. یہ ہمیشہ کی بات ہے، اور اصول اس کی وجہ ہے نا بھائی، سیدھی سی بات ہے، جو آدمی حج پڑھے وہ اس آدمی سے زیادہ سمجھدار ہے نا جس نے مکہ مدینہ نہ دیکھا ہو. ایک موٹی عقل کی بات ہے بھائی. اب آپ آ گئے، آپ نے کعبہ شریف دیکھ لیا، مینا دیکھ لیا، عرفات دیکھ لی، مزدلفہ دیکھ لیا، مدینہ پاک دیکھ لیا، آپ نے حجر اسود دیکھ لیا، مقام ابراہیم دیکھ لیا، صفا مروہ دیکھ لی. ایک آدمی کو وہاں ساری زندگی کتابیں پڑھاتے رہو، دیکھنے والا زیادہ جانتا ہے. اصولی بات ہے، جو پریکٹیکل طور پہ کرے گا اس کا اور پڑھنے والے کا آسمان اور زمین کا فرق ہوگا. ایک آدمی کو ساری زندگی آپ ڈاکٹری پڑھاتے جائیں لیکن اس نے اگر کبھی آپریشن کیا ہی نہیں، اس نے کبھی آپریٹ ہی نہیں کیا، اس نے کبھی آپریشن تھیٹر میں قدم ہی نہیں رکھا، تو پڑھنے سے تو بات نہیں بنتی ہے نا. اس لیے ہمیشہ
تو اب صحابہ کا وہ مقام ہے کہ جب قرآن اترا تو صحابہ تو ساتھ بیٹھے ہیں، جب قرآن اترا ہے تو اللہ کے نبی کے پاس جو موجود ہیں وہ کون ہیں؟ صحابہ ہیں. سب سے پہلے جس واقعے میں قرآن اترا اس واقعے کے گواہ کون ہیں؟ اصحاب رسول اللہ ہیں. تو اگر صحابہ سے دامن جڑے گا تو ایمان سے دامن جڑے گا، اگر صحابہ سے دامن کٹے گا آدمی ایمان سے کٹ گیا ہے، کیونکہ صحابہ ہی ایمان کا نمونہ ہے، صحابہ ہی ایمان کا ماڈل ہے، صحابہ ہی ایمان کے لیے ایک وجہ امتیاز ہے، نقطہ امتیاز ہے. تو حضور ہمیشہ یہ دعا فرماتے کہ اللہم آت نفسی تقواہا، بڑی مبارک دعا ہے اور بڑی جامع دعا ہے. اگر اللہ کسی کو توفیق دے تو حضور کی دعائیں یاد کر لیں. بھئی بڑا مجھے تو حقیقت ہے بڑا افسوس لگتا ہے، سمجھ نہیں آتا کہ ہمیں کیا ہو گیا ہے. کوئی پیر وظیفہ بتا دے نا جی، آدمی مر جائے پیر والا وظیفہ نہیں چھوڑ. کوئی پیر وظیفہ بتا دے نا جی، اور وہ چاہے غلط ملت بھی ہو، وہ چاہے غلط ملت بھی ہو، ادھر ادھر کا بھی انتر منتر جنتر قسم کا بھی کیوں نہ ہو، تو اس کو تو جی لگا ہوتا ہے نا جی میرے پیر کا وظیفہ ہے اور میرے پیر کا. اور جو وظیفے بدلائے ہیں محمد الرسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی طرف آدمی کو دھیان ہی نہ ہو، خیال ہی نہ ہو، یاد ہی نہ کرے. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیسی محبت. بھائی ساری دنیا کے پیر اگر پیر ہیں تو پیر تب بنیں گے جب غلام بنیں گے محمد مصطفیٰ. ایک اصولی سی بات، ہمارا مرشد مرشد تب بنے گا جب وہ غلام بنے گا محمد الرسول اللہ. تو جب اصل سردار کوئی بات بتلا دے تو اس بات سے بڑی کسی کی بات ہو سکتی ہے؟ اس لیے حضور کی دعائیں یاد کریں، اللہم آت نفسی تقواہا، تین لفظوں میں دعا ہے اور کتنی جامع ہے. اللہم آت نفسی تقواہا، انت ولیہا و مولاہا و خیر من زکاہا. تو اس لیے ہمیشہ میرے آقا کی دعائیں ایسی ہیں، اتنی تیر با ہدف ہیں اور اتنی مبارک اور برکت والی ہیں کہ جس مسئلے میں جو دعا حضور نے سکھلائی ہے تم ایمان کے ساتھ اسی پر عمل کرو اور پڑھو، دیکھو اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ حضور سے محبت ہو، حضور کے ساتھ تعلق ہو، حضور پاک کے ساتھ دلی مناسبت ہو، حضور کی دعاؤں کے ساتھ قلبی شغف ہو، اور دل کو یقین ہو کہ جو حضور نے بدلا دیا بات ہی ختم ہو گئے، ہمارے لیے وہی کافی ہے. تو اب فرماتے ہیں حدیث سنا کر، قال ابن ابی حاتم حدثنا ابو ذر قال حدثنا یعقوب بن عبید المدنی قال حدثنا عبداللہ ابن عبداللہ الاموی قال حدثنا معن بن محمد الغفاری عن حنظرت بن علی الاسلمی عن نبی حریرہ عن نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فألهمها فجورها وتقواها قال اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. یہ لفظوں میں تھوڑا سا تقریب تاخیر ہوتی ہے، بات بالکل وہی ہے، دعا مبارک وہی ہے، اور اکثر حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مبارک فرماتے، اور خاص طور پہ جب قرآن پاک کی اس آیت مبارک پہ پہنچتے تو حضور یہ دعا مانگتے. اس لیے ہر پڑھے لکھے آدمی کا یہ ضروری ہے کہ جب اللہ قرآن کی تلاوت نصیب کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ترجمے کی دولت بھی نصیب کرے تو جہاں دیکھیں کہ رحمت کی آیتیں آئی ہیں تو دعا مانگ اللہ ہم پہ رحمت فرما. اگر وہ عربی دعا نہ بھی آئے اپنی زبان میں کہہ دو کہ یا اللہ ہم پہ اپنی رحمتیں فرما. اور جہاں کوئی عذاب کا ذکر آئے کہ قوم فرعون پہ عذاب آیا، قوم عاد، اللہ ہمیں عذاب سے پناہ عطا فرما. جیسے کوئی مثلا جہنم کا ذکر آئے، اللہ عذاب جہنم سے پناہ عطا فرما. کہیں قبر کا واقعہ آیا، اللہ عذاب قبر سے پناہ عطا فرما. تو آدمی کا قیدا یہ ہے کہ آیات رحمت پہ رحمت طلب کرے اور آیات عذاب سے اللہ کے عذاب سے پناہ مانگے. لیکن یہ باتیں تب ہوں گی جب ہم قرآن کو پورے تدبر سے، تفکر سے، غور سے اللہ کے قرآن میں غور کریں گے، فکر کریں گے اور قرآن کو سمجھیں گے اور پڑھیں گے. ایک ہوتا ہے پہلے تو قرآن اللہ رحمت کرے ہمارے ہاں تقریباً اللہ معاف فرمائے 100 میں سے میرا جو اندازہ ہے 80% لوگ تو قرآن ہی غلط پڑھتے، 20% ہوں گے جو صحیح پڑھتے، اور 20% میں میرا اندازہ ہے کہ ترجمہ تو شاید 5% کو بھی نہیں آتا ہوگا. تو ہمارے ہاں تو کوئی ذوق نہیں رہا نا، اللہ کے قرآن سے تعلق نہیں رہا. بس ہم نے یہ سمجھا ہے کہ ایک برکت والی کتاب ہے، ہمارے گھر میں رکھی رہے بس، یا کبھی کوئی قسم اٹھانی ہوگی تو قرآن پہ ہاتھ رکھ لیں گے.
یا کبھی کوئی مر جائے گا تو قرآن شریف اوپر پھرائیں گے اور نیچے مردے کو فائدہ ہو جائے گا. زندگی میں فائدہ نہیں پہنچایا, نہ زندگی میں اس نے کبھی قرآن کو ہاتھ لگایا. اب جب شریف آدمی مر گیا تو اب قرآن لے آیا. اور بعض لوگ تو ایسے جاہل ہیں قرآن ساتھ دفن کر دیتے, انا للہ و انا الیہ راجعون. اور بعض لوگوں کو ہم نے یہ دیکھا اتنی بری رسمیں ہیں کہ ایسے کپڑا پکڑ لیتے ہیں جی, ایسے آدمی کپڑا پکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, پورا راستہ بنا لیتے ہیں نا گزرنے کا, تو کپڑے پکڑ کے ایسے کھڑے ہو جائیں, اس کے اوپر قرآن شریف رکھ دیں گے اور نیچے سے اس کو گزاریں گے دولہا کو دلہن کہ قرآن کی برکت ہو رہی ہے, اور اوپر سے قرآن لعنت کر رہا ہے کہ انہوں نے مجھے کبھی پڑھا تو ہے نہیں. جو قرآن ان کے اوپر اٹھایا ہوا ہے وہ اللہ کا قرآن لعنت بھیج رہا ہوتا ہے کہ انہوں نے کبھی مجھے پڑھا ہی نہیں, کبھی مجھ پر عمل ہی نہیں کیا, تو آج میں ان کی حفاظت کے لیے آ گیا ہوں. تو یہ ہمارے یہاں بدعات ہیں, رسمیں ہیں. اور بعض لوگ علاقوں میں ہمارے ایک اور رسم ہے, وہ قرآن تو نہیں رکھتے لیکن ایک کچی اینٹ لے لیتے ہیں, کچی اینٹ ہوتی ہے نا, یہ اینٹیں پکی ہوتی ہیں, کچی ہوتی ہے مٹی کی, اس کے اوپر پتہ نہیں کیا لکھتے ہیں, اللہ بچائے ہم نے دیکھا نہیں کبھی, سنا ہے کہ قرآن کی کوئی آیت لکھتے ہیں یا کلمہ شریف لکھتے ہیں, وہ مردے کے سینے پہ رکھ کے دفن کر دیتے ہیں. اور بعض لوگ مہربانی کرتے ہیں کہ چلو مردہ ہے بیچارہ اور اینٹوں کا بوجھ نہ اٹھائے, وہ اوپر والی کافی ہیں جو قبر میں رکھیں گے, تو وہ یہ کرتے ہیں کہ کفن پہ لکھ دیتے ہیں قلم کے ساتھ یا سیاہی کے ساتھ کفن پہ اوپر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ تمام بدعات ہیں, ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں. ہمیشہ بات یاد دیکھو, ایک موٹی مثال سمجھ لو, اگر رام چندر مر جائے ہم اس کی قبر پہ کلمہ شریف لکھ دیں سونے سے تو مسلمان ہو جائے گا؟ نہیں. ایک موٹی عقل کی بات ہے, کامن سنس کی بات ہے. مثلا ایک رام چندر مر گیا, کوئی جسونت سنگھ مر گیا, کوئی یہودی مر گیا, کوئی نصرانی مر گیا, کوئی مجوسی کافر مر گیا, مرنے کے بعد ہم نے ایک سنگ مرمر بنایا بڑا سا, اوپر جناب سارا قرآن لکھ کے قبر پہ لگا دیا, وہ بخشا جائے گا کیوں؟ آپ کہیں گے جی وہ کافر ہے, کافر کو قرآن کیا فائدہ پہنچائے گا؟ تو جب قرآن پر ایمان ہی نہ ہو, قرآن پر عمل ہی نہ ہو, تو بعد میں لکھنے سے کیا فائدہ پہنچائے گا؟ قرآن تو فائدہ پہنچاتا ہے کہ تم زندگی میں پڑھو, قرآن فائدہ پہنچاتا ہے کہ تم زندگی میں اس پر عمل کرو, اس کے حکم پر چلو, اور جن چیزوں سے اللہ کا قرآن منع کرے ان سے رک جاؤ. پھر قرآن قیامت میں تیرے لیے نور ہوگا, تیرے لیے روشنی ہوگی, قرآن تیرے لیے پھر اللہ کے دربار میں جھگڑا کرے گا. حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک آدمی اللہ کے دربار میں پیش ہوگا جو سورۃ الملک کے پڑھنے والا تھا, اور اس کے لیے حکم ہو جائے گا کہ گناہوں کی وجہ سے جہنم بھیجو. تو اللہ کے قرآن کی آیت اور سورت جو ہے وہ اللہ کے دربار میں پیش ہوگی اور عرض کرے گی, اللہ میں آپ کے قرآن کی سورت ہوں. فرمایا میرے کلام ہو تم. فرمایا میرا اللہ یا میرا پڑھنے والا, یا اس کو جنت میں بھیجو یا پھر میرے بارے میں فیصلہ کر. اللہ فرمایا کہ اچھا اس کو جنت بھیج. تو اللہ کا قرآن تمہارے لیے لڑے گا. حافظ قرآن اپنے خاندان کے 10 آدمیوں کی شفاعت کرے گا. حافظ قرآن جو ہے اس کے خاندان کے قبیلے کے 10 آدمی, حدیث میں لفظ ہے الذین وجبت لہم النار, یعنی جن کو جہنم کے پروانے بھی مل چکے ہوں گے, لیکن وہ آدمی آگے کہے گا اللہ میاں میرے خاندان کے ہیں 10 آدمی, ان کو معاف کر. اللہ فرمائے گا لے جاؤ جیسے. تو قرآن کو پڑھو, قرآن پہ عمل کرو, پھر قرآن قبر میں بھی روشنی کا ذریعہ ہے, پھر قرآن تیرے لیے حشر میں بھی نور بنے گا. لیکن جب ہم قرآن کو پڑھیں ہی نہ, قرآن پہ کبھی عمل ہی نہ کریں, قرآن کو ہم نے اتنا اونچا رکھا ہوا ہے کہ کسی بچے کا ہاتھ بھی نہ پہنچے, اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. دعا کریں اللہ مجھے بھی آپ کو بھی ہر مسلمان کے دل میں قرآن و حدیث کا جذبہ پیدا کرے. اب فرماتے ہیں نبی خرجو من عادل وجی, یعنی اس سند کے ساتھ باقی حضرات نے اس روایت کو نہیں نکالا ہے, صرف ابن ابی حاتم نے نقل فرمایا. وقال الامام احمد الدنا وکی النافی عن ابن عمر عن سال ابن سعید عائش رضی اللہ تعالی عنہ انہا فقدت النبی صلی اللہ علیہ وسلم من مسجدہ ومسط بیدیا وقدری وہو ساجد وہو یقول رب آتی نفسی تقواہا وزکی انت خیر من زکا انت ولیہا مولاہا تفرد بہی. امام احمد رحمت اللہ علیہ نے ایک دوسری سند کے ساتھ ایک روایت فرمائی ہے حدیث مبارک, اور یہ روایت جو ہے بی بی عائشہ سے ہے. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت مبارکہ ہے. بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں سوئی ہوئی تھی بستر پہ, میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ حضور پاک میرے بستر پہ نہیں ہے. تو بی بی صاحبہ نے اسی نیند کے عالم میں, چونکہ اندھیرا تھا,
حضور کے گھر میں کوئی بجلی یا کم کمے تو تھے نہیں، نہ کوئی نائٹ قسم کی لائٹ جلتی تھی رات کو ہلکی سی، وہاں تو لائٹ کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، یہ تو بہت بات کی چیزیں ہیں۔ تو بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ میرا ہاتھ جب حضور پہ پہنچا تو حضور سر سجدے میں تھا اور دعا فرما رہے تھے، یعنی حضور نماز پڑھ رہے تھے اور حضور سجدے کی حالت میں تھے، تو میرا ہاتھ مبارک جو تھا ان کے آپ کے جسد مبارک پہ لگا تو حضور سجدے میں یہ دعا کر رہے تھے، رب اعط نفسی تقواہا فزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ آپ سجدے مبارک میں حضور نے فرمایا کہ انسان جب سجدے میں ہوتا ہے تو اپنے اللہ کے قریب ہوتا ہے، کیا مانا کہ انسان کی پستی اور ذلت کی انتہا ہے نا کہ آدمی اپنے چہرے کو مٹی میں اللہ کے لیے ملا دیتا ہے، اللہ کے لیے عاجزی کی انتہا ہو جاتی ہے کہ جب انسان اپنی پہشانی کو جو اس کا سب سے اعلیٰ وجود کا حصہ ہے اس کو مٹی میں ڈال دیتا ہے اور دعا کرتا ہے تو وہ دعائیں زیادہ منظور ہوتی ہیں۔ اور یاد رکھیں حضور اکثر سجدے میں یہ دعا مانگتے تھے، رب انی مغلوب فانتصر، اور اسی طرح اللہم یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبی علی دینک، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ تو یہ دعائیں جو تھیں حضور کثرت سے سجدے میں مانگتے تھے۔ حدیث آخر، قال الامام احمد حدثنا عفان قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا عاصم الاحول عن عبد الله بن الحارث عن زید بن ارقم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والحرم والجبن والبخل وعذاب القبر، اللهم آت نفسي تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها، اللهم اني اعوذ بك من قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع وان من لا ينفع ودعوت لا يستجاب لها۔ زید بن ارقم فرماتی ہیں کہ میرے آقا حضور یہ دعا مبارک بڑی مانگتے تھے، اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل، یا اللہ ہمیں عاجز نہ بنا، یا اللہ ہمیں ایسا کسلان نہ کر کے تیری عبادت بھی نہ کر سکے، والحرم اور اتنا بڑھاپا جو بالکل لاچار کر دے، والجبن بخل، اور جبن مانا کمزوری ذوف یا بزدلی، جبن کہتے ہیں بزدلی، اور بخل سے پناہ مانگتے، عذاب قبر سے پناہ مانگتے، اور پھر یہ دعا فرماتے اللہم آت نفسی تقواہا، یا اللہ ہمارے ذات کو تقویٰ عطا فرما، اور آپ اس کو بہتر پاک فرمانے والے ہیں، آپ ہی اس کے ولی اور مولا ہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع، یا اللہ میں ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جو تجھ سے ڈرنے والا نہ ہو، وان نفس لا تشبع، اور ایسے نفس سے پناہ مانگتا ہوں جو بھرنے والا نہ ہو، کہ جتنا ملے اور ڈالو اور ڈالو اور ڈالو، کیا کنات کرتا ہی نہیں، اور فرمایا وعلم لا ينفع، اور ایسے علم سے بھی پناہ مانگتا ہوں جو لوگوں کو نفع نہ پہنچائے، کہ علم تو ہے لیکن گھر میں رکھا ہوا ہے، جیسے کوئی آدمی خوشبو کی عطر کی شیشی لے لے اور بند کر کے رکھ دے تو کیا فائدہ ہوگا، اسی طرح علم بھی جب تک پھیلے نا اس کا کیا فائدہ ہوگا۔ فرمایا وعلم لا ينفع ودعوت لا يستجاب لها، میرا اللہ میں ایسی دعا سے بھی پناہ مانگتا ہوں جو منظور نہ ہو، کیوں منظور تو تب نہیں ہوگی نا جو حکم کے خلاف ہوگی، ورنہ تو اس کی رحمت کے خزانے خالی تھوڑے ہیں کہ وہ منظور نہ فرمائے، ہماری دعائیں تو تب منظور نہیں ہوتی کہ شریعت کے مطابق نہیں ہوتی، تب منظور نہیں ہوتی کہ ہماری زبانیں پاک نہیں ہوتی، تب منظور نہیں ہوتی کہ اندر ہمارے عقل حلال نہیں ہوتا، تب منظور نہیں ہوتی کہ ہماری زبانیں صدق مقال کی عادی نہیں ہوتی۔ قال زید قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمناہن ونہن ونعلمکوہن، ان نے فرمایا کہ اے میرے ساتھیو یہ دعائیں حضور نے ہمیں سکھائیں ہم تمہیں سکھا رہے ہیں، اس لیے حضور کی دعائیں یاد کرو جتنی اللہ توفیق دے۔ رواہ مسلم من حدیث ابی معاویہ ان عاصم الاول عبد اللہ بن الحارث و ابی عثمان النہدی ان زید بن ارقم بھی، اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور مجھے بھی حدیث کی دعائیں جو ہیں یاد فرمائیں۔ یہ میں نے کل عرض کر دیا تھا کہ جو حضرت ابو الدرداء کی حدیث مبارک ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پہنچایا جاتا ہے، بالکل صحیح حدیث ہے، میں نے کل ہی بتلا دیا تھا کہ ایک آدمی نے پوچھا جی کہ اگر والدین کی طرف سے میں عمرہ کروں تو ہوگا؟ بالکل ہوگا، اور کہتا ہے کہ ان سے پوچھنے کی بھی ضرورت ہے؟ نہیں، والدین سے پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں، والدین ایک طریقہ یاد رکھو
سب سے پہلی بات تو یہ ہے اس مسئلے میں والدین کی طرف سے آپ حج بھی کر سکتے ہیں عمرہ بھی کر سکتے ہیں، یا تو والدین نے وصیت کی ہے اور والدین زندہ ہیں عاجز ہیں نہیں آ سکتے، آپ کو کہا کر لیں کوئی شبہ ہی نہیں، یا فوت ہو گئے وصیت کر گئے اور پیسے بھی چھوڑ گئے، اور اگر پیسے نہیں چھوڑ گئے فرما گئے، بعض العلماء نے فرمایا اگر اولاد اپنے پیسے سے بھی تبرعن کر دے تو ہو سکتا، کہ جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے ایک بی بی نے آقا سے سوال کیا، کہا حضور میرے اما جو ہے وہ حج نہیں کر سکتی ہیں، بڑی ضعیف ہیں، اونٹنی پہ نہیں بیٹھ سکتی، بوڑھی ہو گئی ہیں، اس زمانے میں اونٹوں کا سفر تھا، تو میں ان کی طرف سے حج ادا کروں؟ ان فرمایا ہاں بالکل ادا کروں. اس لیے بہرحال، اور یاد رکھو وہ اولاد وہی بہتر ہوتی ہے جو اپنے والدین کے لیے ایسے کام کریں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ والد صالح ید اولا، کہ سب سے بڑی نعمت اور صدقہ جاریہ ہے کہ اللہ اچھی اولاد دے جو والدین کے بعد بھی ان کے لیے دعائیں کرے، والدین کے بعد بھی ان کو یاد رکھے اور ان کے لیے کار خیر کرے، بالکل اللہ ثواب عطا فرماتے ہیں. اور حج بدل کا بھی یہی سمجھ لیں، پہلے یہ دیکھا کریں کہ بھی والدین ہمارے امیر تھے یا غریب تھے. اگر والدین امیر تھے ان پہ حج فرض تھا تو انہوں نے حج نہیں کیا، چلو حج نہیں کیا تو وصیت کر گئے کہ بھئی ہم نے حج نہیں کیا، ہمارے پاس پیسہ تو تھا لیکن ہماری کوتاہی ہے کہ ہم حج نہیں کر سکے، تم ہمارا حج کروا دینا، تو اب بھی لازم ہے کہ حج بدل کرایا جائے. اچھا پھر وصیت کے ساتھ کوئی پیسہ بھی چھوڑ گئے حج کرانے کے لیے یا نہیں چھوڑ گئے؟ اگر پیسہ بھی چھوڑ گئے اسی پیسے سے حج بدل کرایا جائے، اگر پیسہ بھی نہیں چھوڑ گئے وصیت بھی نہیں کر گئے لیکن امیر تھے ان کے ذمہ حج تھا، اب بیٹا اپنے پیسے سے کرواتا ہے تب بھی ہو جاتا اللہ تبارک. لیکن ایک مسئلہ یاد رکھیں، اگر کبھی آپ کو والدین کا حج کرانا ہو تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ کوئی عالم دین کرے، اگر عالم دین نہ ملے تو آپ خود کسی عالم سے جا کر پہلے اچھی طرح مسئلے سمجھیں، اچھی طرح اس سے مسئلے لکھ لیں، حج بدل کا طریقہ اپنی ایک کتاب پہ لکھ لیں اپنی قلم سے، ویسے کتابیں بڑی ہوتی ہیں لیکن ان کے لکھے کو آدمی نہیں سمجھتا، اپنی طرف سے لکھ لیں نمبر ایک نمبر دو نمبر تین نمبر چار، پھر اسی کے مطابق عمل کر تاکہ تمہارا حج صحیح ہو اور ان کو بھی اللہ صحیح ثواب عطا فرمائے. اور حج بدل میں تو بڑا فائدہ ہی فائدہ ہے، حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی کسی کو پیسے دے کے اپنے والدین کا حج کرا رہا ہے، فرمایا تین آدمیوں کو برابر حج ملتا ہے، جس کا کرا رہا ہے اس کو بھی پورا اللہ حج دیں گے، جو کر رہا ہے اس کو بھی پورا حج ملتا ہے، جو کرا رہا ہے اس کو بھی پورا حج ملتا ہے، فرمایا تینوں آدمیوں کو اللہ حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. اللہ کے ہاں کوئی کمی تو ہے نہیں خزانے میں. تمام بعض لوگ جو ہیں وہ آمین جو ہیں جارن بولتے ہیں، وہ فرماتے ہیں ہماری دلیل جو ہے زیادہ قوی. اللہ ماشاءاللہ، اللہ انہیں بھی خوش رکھے، بالکل ٹھیک کہتے ہیں، کوئی منع نہیں، ہم نے تو کبھی غصہ نہیں کیا. باقی بات یہ رہی کہ بھائی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے پاس بھی دلیل ہے، اور ان کی دلیل کا ہمیشہ مستدلات جو ہیں وہ چار ہیں. پہلے اللہ کا قرآن، وہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے یہ فیصلہ کریں کہ یہ دعا ہے یا نہیں، بس اگر یہ دعا ہے تو دعا کے بارے میں قرآن کا ایک قاعدہ ہے کلیہ، کہ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے اللہ سے عاجزی سے مانگو، عاجزی سے مانگو اور خفیہ طریقے سے مانگو. اگر یہ دعا نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے. اس لیے بہرحال جو زور سے کہتے ہیں ان پر بھی کبھی اعتراض نہ کیا کرو، نہ ان سے کوئی بغض رکھا کرو، نہ ان کے بارے میں دل میں کوئی کدورت اور بدزنی لایا کرو، اور جو آہستہ کہتے ہیں ان کو بھی کچھ نہ کہا کرو. الحمدللہ سب اللہ کے قرآن و حدیث پہ عمل کر رہے ہیں، اور یہ جھگڑے لڑائی والے مسئلے ہیں ہی نہیں. خدا کے لیے اب ان مسائل سے باہر نکل آؤ، امت کو ملانے کی ضرورت ہے، امت کو لڑانے کی ضرورت ہے. کفر اللہ معاف کرے تمہارے مٹانے کے فکر میں لگا ہوا ہے، کفر کی پوری قوتیں متحد ہو رہی ہیں کہ اب سب سے بڑا دشمن ہمارا اسلام ہے، اور مسلمان آپس میں چھوٹے چھوٹے فرعی مسائل پر ایک دوسرے کے ساتھ کھینچا تاری میں مصروف ہیں. اللہ ہدایت عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو ملانے کی توفیق دے. بھائی یہ فروعی مسائل ہیں، کوئی زور سے کہتا ہے الحمدللہ، کوئی ایسا کہتا ہے الحمدللہ، کوئی رفع دین کر رہا ہے الحمدللہ، کوئی نہیں کر رہا ہے الحمدللہ، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس پہ کفر اور اسلام کی جنگ ہو.
یا جس میں کوئی ایسا مسئلہ ہو کہ نماز نہیں ہوتی. ان مسائل سے خدا کے لیے اپنے آپ کو نکالیں اور قوم کو نہ لڑائیں بلکہ قوم کو ملانے اور جوڑنے کی کوشش کریں. اب مسلمانوں کو ایک اتحاد کی ضرورت ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. کام کرنا ہے تو شرک کے خلاف کام کرو, کام کرنا ہے تو ان کے خلاف کام کرو جو منکرین قرآن ہیں, کام کرنا ہے تو ان کے خلاف کام کرو جو حدیث کے ہی منکر ہیں, کام کرنا ہے تو صحابہ کے دشمن کے خلاف کام کرو, کام کرنا ہے تو اہل بیت کے دشمن کے خلاف کام کرو, کام کرنا ہے تو دین اسلام کے مذاق اڑانے والے. اب تو دنیا اسلام کے قانون کو مذاق بناتی ہے. اتنے بڑے جب ہمارے پاس اہم مسائل موجود ہیں ان کو چھوڑ کر, یعنی ایک آدمی کو سرسام ہو جائے یا ایک آدمی کو ہارٹ کا دورہ پڑ جائے اور ڈاکٹر اس کو چھوڑ کے نظرے والے کا علاج کرتا رہے تو ایسے ڈاکٹر کو آپ عقل مند کہیں گے؟ اور قوم تو نزا کے عالم میں جا رہی ہے, قوم شرک اور کفر میں الجھ گئی ہے, یعنی قوم اللہ ماں فرمائے قبروں کو سجدہ گاہ بنا چکے ہیں, قبروں پہ طواف ہو رہے ہیں, قبروں پہ سجدے ہو رہے ہیں, قبروں سے منتیں مانی جا رہی ہیں, قبروں پہ نظر نیاز چڑھائی جاتی ہے, ہندوؤں کی طرح قبروں پہ پھول چڑھائے جاتے ہیں, غیر اللہ کو پکارا جاتا ہے, صحابہ کو نعوذ باللہ کافر اور طاغوت کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے حدیث رسول کو نعوذ باللہ فرسودہ, اور بے ایک پرانی روایات کہی جاتی ہے کہ جی 250 سال کے بعد کس کو بات یاد رہ گئی, حدیث کا کوئی اعتبار ہے؟ تو دشمن تو اس فتنے میں پڑا ہوا ہے, اور ہم ایسے چھوٹے چھوٹے مسائل میں امت کو لڑائیں. اللہ انہیں بھی ہدایت دے اور اللہ ہمیں بھی ہدایت دے. پانی کھڑے ہو کر پینا جائز ہے نہیں, سنت ہے کہ بیٹھ کے پیئے. صرف زمزم ایک ایسا پانی ہے جو کھڑے ہو کر بھی پی سکتے. اچھا بعض لوگوں نے یہ مسئلہ بنا لیا ہے, کیا کرے آدمی, کس بھی مسئلے کو روئے, زمزم پینا ہو نا جی بیٹھے جو ہوں کھڑے ہو جاتے. یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اللہ کے بندے, ہر پانی پینے کے لیے, کھانے کے لیے, بیٹھ کے کھانا بیٹھ کے پینا جو ہے وہ سنت ہے محمد مصطفیٰ. کھڑے ہو کے کھانا جو ہے یہ خلاف سنت ہے, اور سنت ابلیس لعین اور انگریزوں کی سنت ہے, یاد رکھے ہمیشہ بات. بیٹھ کے کھانا بیٹھ کے پینا جو ہے یہ سنت محمد مصطفیٰ. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی کھڑا تھا اور کسی نے زمزم کا پانی دے دیا تو کھڑے ہوئے زمزم کا پانی پینا بھی جائز ہے, یہ نہیں کہ بیٹھے ہو تو کھڑے ہو جاؤ, یہ کوئی مسئلہ نہیں. سید کو دفن کرنے کے بعد دعا کرنا, ہاں قبر پر دعا کرنا سنت ہے. حضور نے فرمایا کہ جب آدمی مردوں کو دفن کر لے تو آپ نے فرمایا کہ اب اپنے بھائی کے لیے دعا مانگو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سوال اور جواب میں ثابت قدم رکھے. تو جہاں دعا مانگنا سنت ہے وہ ہم نے چھوڑ دیا, جنازے کی دعا کے بعد لڑائی ہے. اللہ ہدایت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں پر رحم فرما دے. مزدلفہ پتہ نہیں کیا, مجھے نہیں سمجھ آیا. مشعر الحرام, مشعر الحرام میں اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ وہاں اللہ کا ذکر کرو, فذکر اللہ عند المشعر الحرام. اس کے بعد بھی کوئی چیز پوچھنے کی ضرورت ہے؟ جو نص سے قطعی آ جائے بات ختم ہو گئی. حضور پاک نے رفع دین بھی کیا ہے, بالکل ابھی میں نے بتا دیا ہے. بس سیدھا اللہ سے سیدھا دعا مانگو. آپ کہتے ہیں کہ کوئی پیر ویر نہیں ہے, میں نے یہ کب کہا ہے آپ کو کہ پیر نہیں, کبھی کہا ہے میں؟ او یار اللہ تمہیں بھی ہدایت دے, اللہ مجھے بھی ہدایت. او خدا کے بندے پیر ہے, مرشد ہیں, سب کچھ ہیں, اللہ کے ولی ہیں, ان کے منکر تو کافر ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ولی کی نشانی ہے اتباع محمد مصطفیٰ, بات کو سمجھا کرو. ہم کہتے ہیں پیر مرشد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہ گمراہوں کو ہدایت کا راستہ دکھلائے. تو راستہ وہی دکھلائے گا جس کو خود بھی تو راستہ آتا ہو نا, وہ مسئلہ تو نہ ہو جائے نا پٹھان والا, اس نے گولی لیا ہندو کو کہا کچھ کلمہ پڑھو تو اس نے کہا میں ہندو, اسے پڑھو نہیں گولی مار دوں گا. پٹھان تو ماشاءاللہ مسلمان تو بڑا مضبوط ہے نا, اللہ ان کی مدد فرمائے, اللہ قدم قدم کے افغانستان کے مجاہدین کی امداد کرے. تو یہ ایمان میں تو بڑے پکے ہیں نا. جب اس کو ڈر گیا ہندو, اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے کوئی پڑھتا ہے پڑھا, اس نے کہا آتا تو مجھ کو بھی نہیں. اب یہ تو نہ کرو نا خدا کے لیے. بھائی اللہ کے اولیاء برحق ہیں, لیکن ولی کی نشانی کیا ہے؟ کہ صورت میں, سیرت میں, قول میں, فعل میں, عمل میں, اٹھنے میں, بیٹھنے میں, سونے میں,
جاگنے میں، پڑھنے میں، پڑھانے میں تصویر ہو حضرت محمد مصطفیٰ، سمجھ آ گئی؟ یہ جو دنیا میں تمہارے پیر ہیں نا، کاروباری پیر، گھوڑوں والے پیر، کتوں والے پیر، عورتوں والے پیر، یہ بڑی بڑی مونچھوں والے پیر، داڑھی چٹم اور مونچھیں عظم، یہ میں نہیں مانتا. تمہاری جو مرضی آئے فتوا لگا دو، ان کو میں پیر نہیں مانتا. یہ جب حضور کے غلام نہیں بنتے تو ہم کیوں مانیں؟ سیدھی سی بات ہے، ورنہ ہم پیروں کے تو منکر نہیں ہیں، ہمارے اپنے پیر ہیں. اگر پہلا طواف مثلا میں نے ختم کر لیا، دوسرا طواف کرنا ہے تو پہلے ملتزم پر جا کر دعا مانگوں پھر شروع؟ کوئی ملتزم پر دعا مانگنا ضروری نہیں، دعا تو دعا ہے، چاہے تم 10 طواف کرو، دعا نہ مانگو، نفلیں پڑھو چلے جاؤ گھر. دعا مانگنا تو بھائی مستحب معاملہ ہے، اللہ توفیق دے تو سارا دن مانگتے رہو، نہ توفیق ملے تو نہ مانگو. کوئی دعا مانگنا طواف کے ساتھ کوئی جز نہیں ہے کہ دعا نہ مانگو تو طواف نہ ہو، یا جیسے ہر طواف کر کے بھاگتے ہیں زمزم پینے کے لیے. کچھ زمزم پینے کا طواف سے کیا تعلق ہے؟ زمزم پینے کا علیحدہ ثواب ہے، دعا مانگنے کا علیحدہ ثواب ہے، طواف کرنے کا علیحدہ ثواب. ہر بات کو ذرا سمجھا بھی کریں. الٹی آنے سے امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اگر منہ بھر کے آئے تو پھر ٹوٹتا ہے، تھوڑی بڑی ہو تو نہیں ٹوٹتا. بعض ائمہ فرماتے ہیں خود کرے، خود کرے تو پھر ٹوٹتا ہے، اگر ایسے آ گئی تو نہیں ٹوٹتا. میں حنفی آدمی ہوں لیکن مجھے فطر میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا پسند ہے، پھر حنفی تو نہ رہے. حنفی ہو تو پھر ابو حنیفہ کی بات ماننی ہوگی آپ کو، یا تو لکھو مجھے جو پسند ہے میں اپنی مرضی پہ کروں گا. تو ویسے حدیثوں میں ہاتھ اٹھا کے بھی دعا مانگنا فطر میں ثابت ہے، اور بغیر ہاتھ اٹھائے بھی دعا ثابت ہے، کوئی بات، کوئی جھگڑے والا تو مسئلہ ہی نہیں. میں تو جھگڑے والا بھی مولوی ہوں نہیں، میرے نزدیک تو یہ سارے ٹھیک ٹھاک ہیں، اللہ ان سب کی منظور فرمائے. میں تو صرف اس کا مخالف ہوں جو باہر کھڑا رہتا ہے، بدبخت نماز پڑھتا ہی نہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام. یا اللہ عالم اسلام کو اتحاد نصیب فرما. یا اللہ تمام مسلمان ملکوں کو ایک بنا دے. یا اللہ مسلمان ملکوں کی عزت کا فیصلہ فرما. یا اللہ کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما. یا الہ العالمین کشمیر اور کابل کی آزادی کا فیصلہ فرما. یا اللہ وہاں کلمہ اسلام کا پرچم بلند فرما. یا اللہ مجاہدین کی قدم قدم پہ نصرت فرما. بیت المقدس کو آزادی نصیب فرما. حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. ہر مسلمان کو حرمین کا ادب نصیب فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. ہماری ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی، اپنی اولاد کی بیماریاں، پریشانیاں سب دور فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.